इस समंदर के किनारे एक ऐसा सुनसान साहिल मौजूद था जिसे वक्त और दुनिया दोनों ही तकरीबन भूल चुके थे। यहाँ हमेशा गहरी धुंध छाई रहती थी और समंदर की लहरें चट्टानों से टकराकर एक अजीब और खौफनाक आवाज पैदा करती थी। सदियों से मलाह इस इलाके के करीब आने से भी घबराते थे, क्योंकि यहाँ होने वाले वाकयात किसी भी आम समुद्री हादसे से ज्यादा पुरअसरार थे। दूर ऊंची स्याह चट्टानों के ऊपर एक पुराना और टूटा हुआ लाइट हाउस खड़ा था, जो रात के अंधेरे में भी अजीब तरह से जिंदा महसूस होता था। लोगों का कहना था कि इस लाइट हाउस की रोशनी आम रोशनी नहीं, बल्कि किसी पुरअसरार ताकत का हिस्सा है, और जो जहाज भी इस रोशनी के करीब पहुंच जाता है वो कभी वापस समंदर में सफर नहीं कर पाता। अगर कोई इस समंदर के अंदर मजीद आगे बढ़ता तो उससे एक ऐसा मंजर नजर आता जो किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं था। पानी के बीचों बीच दर्जनों कदीम जहाज खामोशी से खड़े थे, जैसे किसी ने वक्त को अचानक रोक दिया हो। उन जहाजों के बादबान हवा में लहराने के बजाय पत्थर की तरह सख्त और बेहरकत हो चुके थे। हर जहाज का डेक, रस्सियां और लकड़ी मुकम्मल तौर पर पत्थर में तब्दील हो चुकी थी, जैसे समंदर ने इन्हें हमेशा के लिए कैद कर लिया हो। उन पत्थर बने जहाजों को देखकर लगता था कि उन पर कभी जिंदगी और उम्मीद भरी हुई थी, मगर अब वो सिर्फ समंदर के बीच एक खामोश कब्रिस्तान की तरह खड़े थे। बंदरगाह में बैठे बूढ़े मलाह अक्सर इस पुरअसरार लाइट हाउस की कहानी सुनाते थे। वो कहते थे कि ये लाइट हाउस समंदर में रास्ता दिखाने के लिए नहीं, बल्कि जहाज़ों को अपनी तरफ खींचने के लिए बनाया गया था। उनके मुताबिक इसकी रोशनी रात के अंधेरे में एक अजीब जादू पैदा कर देती है। जो मलाह इस रोशनी को ज्यादा देर तक देख लेता है, उसके दिल में एक अजीब बेचैनी पैदा होने लगती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता जहाज का रुख खुद ब खुद इस रोशनी की तरफ मुड़ जाता है, और कुछ ही देर बाद वो जहाज भी हमेशा के लिए पत्थर बनकर समंदर का हिस्सा बन जाता है। एक रात एक बड़ा तिजारती जहाज इस खतरनाक समंदर में दाखिल हुआ, जिसका कप्तान एड्रन नामी एक बहादुर और तजुर्बेकार मिला था। एड्रन ने अपनी जिंदगी में बेशुमार तूफानों और खतरनाक समुद्री रास्तों का सामना किया था। इसी वजह से वो पुरानी कहानियों और समुद्री अफसानों को सिर्फ डर फैलाने वाली बातें समझता था। जब उस जहाज के अमले ने दूर पहाड़ी चट्टानों के ऊपर चमकती हुई अजीब रोशनी देखी, तो उनके दिलों में खौफ पैदा होने लगा। उन्होंने कप्तान से दरख्वास्त की कि वो फौरन रास्ता बदलकर उस जगह से दूर चले जाएं।
لیکن ایڈرن نے مسکرا کر کہا کہ یہ ایک پرانا لائٹ ہاؤس کسی جہاز کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ رات مزید گہری ہوتی گئی اور آسمان پر بادل آہستہ آہستہ پھیلنے لگے، جبکہ سمندر غیر معمولی طور پر پرسکون ہو گیا۔ اسی خاموشی کے دوران اچانک لائٹ ہاؤس کی روشنی میں ایک عجیب تبدیلی آنے لگی۔ وہ عام سفید روشنی اب ہلکی سبز چمک میں تبدیل ہو گئی تھی، جو اندھیرے سمندر پر پر اسرار سائے بنا رہی تھی۔ پھر وہ روشنی آہستہ آہستہ گھومتی ہوئی سیدھی کپتان ایڈرن کے جہاز کی طرف آ گئی۔ جہاز کے کئی ملاحوں کو ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی نامعلوم طاقت انہیں پکار رہی ہو، اور اسی لمحے سے جہاز کے اندر ایک عجیب بے چینی پھیلنے لگی۔ کچھ ہی لمحوں بعد جہاز کے نیویگیشن روم میں رکھا ہوا کمپس اچانک تیزی سے گھومنے لگا، جیسے اس نے اپنی سمت کھو دی ہو۔ عملے کے ملاح حیرت سے اسے دیکھتے رہے، کیونکہ ایسا منظر انہوں نے اپنی زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ کپتان ایڈرن نے فوراً جہاز کا رخ بدلنے کا حکم دیا تاکہ وہ اس خطرناک روشنی سے دور جا سکے، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ جہاز جیسے اس کے حکم کو ماننے سے انکار کر رہا تھا۔ ہوا اور لہریں جہاز کو مسلسل اسی لائٹ ہاؤس کی طرف دھکیل رہی تھیں، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے سمندر خود انہیں وہاں پہنچانا چاہتا ہو۔ جیسے جیسے جہاز اس روشنی کے قریب پہنچتا گیا، ویسے ویسے دھند کے پردے ہٹنے لگے۔ پھر اچانک سمندر کے اندر بڑے بڑے سائے نظر آنے لگے، جو پہلے چٹانوں کی طرح محسوس ہوتے تھے، لیکن جب جہاز مزید قریب آیا تو عملے کے دل خوف سے لرز اٹھے۔ وہ چٹانیں نہیں بلکہ قدیم جہاز تھے جو مکمل طور پر پتھر بن چکے تھے۔ ان میں سے کچھ جہاز صدیوں پرانے لگ رہے تھے، جن کے بادبان بھی پتھر کی طرح سخت تھے۔ وہ سب مل کر سمندر کے اندر ایک خوفناک اور خاموش بیڑے کی طرح کھڑے تھے۔ لائٹ ہاؤس کی سبز روشنی اب پہلے سے کئی زیادہ روشن ہو چکی تھی۔ اس روشنی کے ساتھ ایک مدھم سی آواز بھی سنائی دینے لگی، جیسے کوئی بہت دور سے سرگوشی کر رہا ہو۔ جہاز کے چند ملاح اس روشنی کو مسلسل گھورنے لگے، جیسے وہ کسی جادو کے زیر اثر آ گئے ہوں۔ ان کی آنکھوں میں خوف کی جگہ عجیب سا سکون اور خالی پن نظر آنے لگا۔
وہ آہستہ آہستہ ڈیک پر آگے بڑھنے لگے، جیسے انہیں کسی نے بلا لیا ہو۔ کپتان ایڈرن کو فوراً اندازہ ہو گیا کہ یہ عام روشنی نہیں ہے۔ اچانک جہاز کی ڈیک پر کھڑے ایک نوجوان ملاح نے درد سے ایک خوفناک چیخ ماری، جس نے پورے عملے کو چونکا دیا۔ سب کی نظریں فوراً اس کی طرف گئیں اور انہوں نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ عجیب طرح سے سخت ہوتے جا رہے تھے۔ چند ہی لمحوں میں اس کی جلد کا رنگ بدلنے لگا اور وہ آہستہ آہستہ پتھر کی طرح سخت ہونے لگی۔ وہ گھبرا کر مدد کے لیے چیخنے لگا، لیکن اس کی آواز بھی آہستہ آہستہ کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ عملے کے لوگ خوف سے پیچھے ہٹ گئے، کیونکہ ان کے سامنے ایک زندہ انسان پتھر میں تبدیل ہو رہا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ مکمل مجسمہ بن کر ڈیک پر گر گیا اور خاموشی سے ٹوٹ گیا۔ اب کپتان ایڈرن کا جہاز اس پراسرار لائٹ ہاؤس کے بالکل قریب پہنچ چکا تھا۔ یہ لائٹ ہاؤس پہلے سے کہیں زیادہ بڑا اور خوفناک محسوس ہو رہا تھا۔ اس کی دیواریں ٹوٹی ہوئی تھیں اور اس پر صدیوں پرانی کائی جمی ہوئی تھی، لیکن اس کی سبز روشنی غیر فطری انداز میں پوری طاقت کے ساتھ چمک رہی تھی۔ وہ روشنی سمندر کے اوپر عجیب سائے بنا رہی تھی، جو زندہ مخلوق کی طرح حرکت کر رہے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ لائٹ ہاؤس صدیوں سے اپنے اگلے شکار کا انتظار کر رہا ہو۔ جہاز آہستہ آہستہ جزیرے کے قریب پہنچ گیا جہاں لائٹ ہاؤس کھڑا تھا۔ ساحل پر نظر آنے والا منظر اتنا عجیب تھا کہ عملہ کچھ لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا۔ وہاں درجنوں انسانی مجسمے کھڑے تھے جو مختلف حالتوں میں جمے ہوئے تھے۔ کسی کا ہاتھ آگے بڑھا ہوا تھا جیسے وہ بھاگنے کی کوشش کر رہا ہو۔ کسی کے چہرے پر شدید خوف کی جھلک ہمیشہ کے لیے جم گئی تھی۔ یہ سب کبھی زندہ انسان تھے جو اس لعنتی روشنی کے قریب آ گئے تھے۔ لائٹ ہاؤس کے بڑے دروازے سے ایک پرانا سایہ باہر نکلا۔ وہ ایک بوڑھا آدمی تھا جس کے کپڑے صدیوں پرانے اور پھٹے ہوئے لگ رہے تھے۔ اس کے بال سفید تھے اور اس کی آنکھوں میں عجیب سا خالی پن نظر آ رہا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ کپتان ایڈرن کے جہاز کی طرف دیکھنے لگا۔ پھر اس نے مدھم آواز میں ایک ہی جملہ بار بار دہرانا شروع کیا، روشنی کو بھوکا نہ چھوڑو ورنہ سمندر ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے گا۔
जजीरे पर उतरा और उस बूढ़े निगहबान के करीब आ पहुंचा। निगहबान ने एक ऐसा राज बताया जो सुनकर कप्तान का दिल कांप उठा। सदियों पहले एक ताकतवर जादूगर ने इस लाइट हाउस को बनाया था। ये रोशनी आम आग से नहीं बल्कि इंसानों की रूह से जलती थी। हर कुछ अरसे बाद उसे नई रूह दरकार होती थी ताकि ये जलती रहे। अगर उसे खुराक ना मिले तो ये पूरी समुद्री दुनिया को पत्थर बना सकती थी। जैसे ही ये राज सामने आया, आसमान पर अचानक गर्जदार बादल छा गए। समंदर की लहरें पहले से कहीं ज्यादा ताकत से चट्टानों से टकराने लगी। लाइट हाउस की सब्ज रोशनी अब पहले से कहीं ज्यादा तेज हो गई थी। जहाज के बादबान आहिस्ता आहिस्ता सख्त हो रहे थे, जैसे वो भी पत्थर बनने लगे हों। अमले के कुछ मलाहों के हाथों पर भी पत्थर जैसी दरारें नमूदार होने लगी। ये वाजिया था कि लानत अब पूरी ताकत से बेदार हो चुकी थी। कप्तान एड्रन को समझ आ गया कि अगर उसने कुछ ना किया तो सब खत्म हो जाएगा। उसने अपने अमले की तरफ देखा जो खौफ और उम्मीद के दरमियान खड़े थे। फिर उसने एक ऐसा फैसला किया जिसके बाद वापसी मुमकिन नहीं थी। वो अकेला लाइट हाउस के अंदर जाएगा और उस रोशनी को हमेशा के लिए बंद करेगा, ये जानते हुए भी कि शायद वो कभी वापस ना आ सके। वो बगैर किसी हिचकिचाहट के लाइट हाउस के दरवाजे की तरफ बढ़ गया। लाइट हाउस के अंदर अंधेरा और अजीब खामोशी फैली हुई थी। सीढ़ियां चढ़ते हुए एड्रन को एक कमरा नजर आया जहां से रोशनी आ रही थी। उस कमरे के बीच हवा में एक अजीब चमकता हुआ पत्थर मौलक था। वो पत्थर धड़कते दिल की तरह हरकत कर रहा था और हर धड़कन के साथ रोशनी फैल रही थी। कप्तान को फौरन समझ आ गया कि यही इस खौफनाक लानत का असल जरिया है और जब तक ये मौजूद है, समंदर कभी आजाद नहीं हो सकता। कप्तान एड्रन ने पूरी हिम्मत जमा की और इस चमकते हुए पत्थर को अपने हाथों में पकड़ लिया। जैसे ही उसने इसे छुआ, लाइट हाउस के अंदर एक जबरदस्त धमाके जैसी गूंज पैदा हुई। सब्ज रोशनी पागलों की तरह हर तरफ फैलने लगी और दीवारें लरजने लगी। समंदर में तूफान पहले से कई ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर गया। फिर अचानक एक अंधा कर देने वाली रोशनी पूरे जजीरे पर फैल गई और अगले ही लम्हे सब कुछ मुकम्मल खामोश हो गया।
اگلی صبح سورج کی پہلی کرن سمندر پر پڑی تو منظر مکمل بدل چکا تھا۔ طوفان ختم ہو چکا تھا اور سمندر غیرت انگیز طور پر پرسکون نظر آ رہا تھا۔ پتھر بنے جہاز اب بھی سمندر میں کھڑے تھے، لیکن ان کے اوپر اب کوئی عجیب روشنی نہیں تھی۔ لائٹ ہاؤس بھی خاموش کھڑا تھا، جیسے اس کی طاقت ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی ہو۔ لیکن اس کے دروازے کے سامنے ایک نیا پتھر کا مجسمہ کھڑا تھا۔ وہ ایک بہادر کپتان تھا، جس نے اپنی جان دے کر سمندر کو اس لعنت سے آزاد کر دیا تھا۔ اور یوں دی لائٹ ہاؤس دیٹ کالڈ شپس ٹو اسٹون کی خوفناک کہانی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔